سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں نیب کا ایکشن، اسلام آباد کی احتساب عدالت میں 80 کیسز کھولنے کا فیصلہ، آصف علی زرداری، نواز شریف، مراد علی شاہ، شاہد خاقان عباسی کے کیسز بحال، اسحاق ڈار، اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کے کیسز بھی کھلیں گے۔ ذرائع کے مطابق نیب نے رجسٹرار احتساب عدالت کو خط لکھ دیا، کل کیسز کا ریکارڈ عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ملک بھر میں عام انتخابات کا معاملہ، الیکشن کمیشن نے ضابطہ اخلاق پر مشاورت کے لیے اجلاس طلب کر لیا۔ مشاورتی اجلاس 4 اکتوبر کو دوپہر 2 بجے الیکشن کمیشن میں ہوگا۔ سیاسی جماعتوں کو اجلاس میں مدعو کیا گیا ہے۔ ضابطہ اخلاق کی کاپی پارٹی سربراہان کو بھیج دی گئی۔ الیکشن کمیشن مسلم لیگ نون انتقام کی سیاست پر یقین نہیں رکھتی۔ جس نے نواز شریف کے خلاف سازش کی، آج وہ عوام میں نکلنے کے قابل نہیں۔ نواز شریف انشاءاللہ 21 اکتوبر کو واپس آ رہے ہیں۔ چیف آرگنائزر مریم نواز کا لاہور میں ایم ایس ایف کی تقریب سے خطاب، کہا نواز شریف کو اقامہ کے کیس پر نکالا گیا اور آج تک ملک ترقی نہیں کر سکا۔ نگران وزیراعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا ہے قرض میں پھنسے ممالک کے لیے لاہے عمل تیار کرنا ہوگا۔ نیو یارک میں مباحثے سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا پائیدار ترقی کے لیے یکساں ترقی ضروری ہے، ترقی پذیر ملکوں کو ترقیاتی اہداف کے حصول میں وسائل کی کمی کا سامنا ہے۔